رشتہ دار ہو یا کوئی عالم دین رائٹر ہو بھیجنا چاہتے ہو تو ایڈریس پہ آپ کتابیں بھیج سکتے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ عالمی شہرت یافتہ درگاہ ہے, یہاں لائبریری بھی ایسی بنے کہ آنے والا دیکھے تو کہے کہ ہاں ہم باب العلم کے دروازے پر گئے تھے, وہاں سے علم کی خیرات بھی لے کر آئے. اور اسی کے ساتھ ساتھ الحمدللہ اس کے بعد جو پروگرام ہے وہ مولا متقیان علی بن ابی طالب کی شہادت کا پروگرام ہے 21 رمضان, اور اس کے فوراً بعد ہی مجالس کا پروگرام ہے جس کی ہم نے ڈیٹ فکس کر دی ہے 23 مئی جمعرات سے انشاءاللہ 23, 24, 25, 26 تاریخ چار روزہ جو مجالس ہوتی ہیں اس کے لیے میں آپ کے سامنے یہاں موجود ہوں. جب ہمیں چیئرمین صاحب علی زیدی صاحب نے دوبارہ سے یہاں کمیٹی کی ذمہ داری سونپی اور 4 مہینے سے میں مکمل ذمہ داری نبھا رہا ہوں, اس سے پہلے بھی آپ الحمدللہ دیکھ رہے ہوں گے میں کوئی تعریف اپنے منہ سے نہیں کرتا, میرا خدا جانتا ہے, میرے مولا جانتے ہیں, میں نے کبھی اس در پہ بھید بھاؤ نہیں کیا ہے. میرا بھائی اگر ہے میں نے اسے بھی اسی نظر سے دیکھا ہے, کوئی غیر ہے میں نے اسے بھی اسی نظر سے دیکھا ہے. میں نے یہ سوچ کے یہاں کام کرنے کی کوشش کی ہے کہ یہاں پر جو بھی آ رہا ہے وہ مولا کا ضائع ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ میں اونچ نیچ بھید بھاؤ کروں اور میں اس خدمت سے محروم ہو جاؤں اور مولا کی نظروں میں گر جاؤں. لہذا میں نے وہ کام نہیں کیا ہے کہ میں مولا کی نظروں میں گروں. ہماری پوری کمیٹی, صدر محترم اور ہمارے ممبران, یہاں پہ آنے والے تمام زائرین کا شکریہ ادا کرتے ہیں, اور میں آپ سے پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ زیادہ سے زیادہ تعاون کریں اور درگاہ میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں, آپ خود کام کرائیں. یہاں نہ کسی خادم کو کوئی پیسہ دیں, اور جو بھی دے آپ جو چیز بھی کریں اپنے سامنے کرائیں. میرا ماننا بھی ہے, میرا کہنا بھی ہے, یہ میں چاہتا بھی ہے کہ جو کام بھی ہو وہ آپ کی نظروں کے سامنے ہو تاکہ دینے والے کو یہ لگے کہ ہمارا پیسہ صحیح جگہ پر لگ گیا. تو میں پھر دوبارہ شکریہ ادا کرتا ہوں اور دعا کے ساتھ یہ جملہ میں شعر پڑھتا ہوں اور میں بات کو مکمل کرتا ہوں. دعا کا حوصلہ دستے دعا پہ رکھ دینا, عطا کا فیصلہ مشکل کو شاہ پہ رکھ دینا, تمہارے عشق اگر کم پڑے پائے خدمت تو دل نکال کے فرش ادا پہ رکھ دینا. ہمارے درمیان جناب شہنشاہ بجنوری صاحب اور جناب حیدر صاحب ہیں جنہوں نے یقیناً بہت خدمتیں کی ہیں, اور آج کا یہ پروگرام کامیاب کرنے میں یقیناً ان کا بھرپور تعاون رہا ہے, وہ ہر طریقے سے کہا ہے انہوں نے کہ آنے والے ہمارے شعراء کرام کی خدمت ہو سکے, لہذا میں انہیں بھی اعزاز سے نوازنے کی کوشش کر رہا ہوں. یہ کوئی اعزاز تو بہت چھوٹا سا ہے, انہیں تو انشاءاللہ مولا کائنات بڑا اعزاز سے نوازیں گے. میں حیدر صاحب سے گزارش کر رہا ہوں آئے تاکہ کچھ خدمت ہو سکے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, اس کو وہ شہنشاہ بھائی کو تو اللہ کے پاس بلا کے دے گا بہترین. شکریہ بہت بہت. ذکر مصطفیٰ یقیناً سلیم امروہی صاحب, میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہماری کتب خانے کو انہوں نے پہلی کتاب پیش کی ہے, اور انشاءاللہ یہ کتاب آتی رہے گی اور یہ علم کا دریا جو ہے یہ علم کا ایک خزانہ بنتا چلا جائے گا. میں ان جملوں سے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار یہاں پر آنے والے تمام زائرین کا وہ مولا کی خدمت کو قبول فرمائے, ان کی تمام تر حاجات کو پورا فرمائے. ہمارے ناظم صاحب جنہوں نے مکمل طور پہ اس پروگرام کو کامیاب بنانے میں کاوشیں کی ہیں, ان کی بھی میں مولا سے دعا کرتا ہوں کہ مولا انہیں صحت و سلامتی کے ساتھ طویل عمر عطا فرمائے, ان کی تمام تر جائز تمناؤں کو پورا فرمائے, اور جتنے حضرات یہاں موجود ہیں ان کی بھی جائز تمنائیں پوری ہوں. اور میری مائیں بہنیں یہاں بیٹھی ہوئی, جو بھی تمنا لے کر آئی ہیں, جو بھی حاجت لے کر آئی ہیں, یقیناً مولا متقیان علی بن ابی طالب کی مبارک یہ پیدائش کی وہ شب ہے, انشاءاللہ ضرور ان کی دعائیں پوری ہوں گی. پروردگار سے گزارش یہ ہے کہ یہاں پر آنے والے تمام زائرین کی تمام حاجت جتنی حاجت ہو پوری ہوں, اور جو بیمار ہوں صحت کاملہ واجب عطا فرمائے, جس کا اولاد نہ ہو مولا نہ آپ مولا آپ کی ولادت کے صدقے میں اسے اولاد نصیب ہو. آپ حضرات سے گزارش ہے امام زمانہ کی خدمت میں کھڑے ہو جائیں, دعا پڑھیں اور میرے ساتھ مل کے دعا پڑھیں. اللہم صلی اللہ محمد مولی محمد. بسم اللہ Yeah.
Islam.